बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने कौम की हर तरह से खैर खाही की, उन्हें अल्लाह ताला की तरफ से हासिल शुदा खैर व बरकत याद दिलाई और बुराइयों से रोका, मगर कौम ने मानने की बजाय आपको संसार करने और बस्ती से निकाल देने की धमकियां दी। अल्लाह ताला सूरह हूद में फरमाते हैं, उन्होंने कहा कि शुएब तुम्हारी बहुत सी बातें हमारी समझ में नहीं आती और हम देखते हैं कि तुम हम में कमज़ोर भी हो, और अगर तुम्हारे भाई बंद ना होते तो हम तुमको संगसार कर देते और तुम हम पर किसी तरह भी गालिब नहीं हो। ये उनके शदीद कुफ्र और नात का इजहार है कि उन्होंने कहा कि तुम्हारी बहुत सी बातें हमारी समझ में नहीं आती क्योंकि हमें पसंद नहीं, ना हम उन्हें सुनना समझना चाहते हैं। ये वही बात है जो कुरैश के काफरों ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कही थी। सूरह हामीम अल सजदा में अल्लाह ताला ने फरमाया, और वो कहते हैं कि जिस चीज़ की तरफ तुम हमें बुलाते हो उससे हमारे दिल पर्दे में है और हमारे कानों में बोझ यानी बहरापन है, और हमारे और तुम्हारे दरमियान पर्दा है, सो तुम अपना काम करो, हम अपना काम करते हैं। अल्लाह ताला ने सूरह हूद में फरमाया, शुएब ने कहा कि मेरी कौम, क्या मेरे भाई बंदों का दबाव तुम पर अल्लाह से ज़्यादा है? यानी तुम ख़ानदान और कबीले से डरते हो और उसकी वजह से मेरा कुछ ना कुछ लिहाज करते हो, लेकिन क्या तुम्हें अल्लाह के अजाब से खौफ महसूस नहीं होता? तुम मेरा लिहाज इस वजह से क्यों नहीं करते कि मैं अल्लाह का रसूल हूँ? गोया तुम्हारी नज़रों में मेरा कबीला अल्लाह ताला से ज़्यादा ताकत वाला है और तुमने अल्लाह के एहतराम और खौफ को पसे पुष्ट डाल दिया। मेरा परवरदिगार तो तुम्हारे सब अमाल पर अहाता किए हुए, यानी उसे मालूम है जो तुम कर रहे हो। वो तुम्हारी हर छोटी बड़ी हरकत से बाखबर है। जब तुम उसके पास जाओगे तो तुम्हें उसकी पूरी सज़ा देगा। और कहा, बिरादरान मिल्लत, तुम अपनी जगह काम किए जाओ, मैं अपनी जगह काम किए जाता हूँ। तुम्हें अनकरीब मालूम हो जाएगा कि रुसवा करने वाला अजाब किस पर आता है और झूठा कौन है। तुम भी इंतज़ार करो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतज़ार करता हूँ। इसमें सख्त वईद है कि अगर वो बाज नहीं आते तो अपने तरीक़े पर कायम रहें, जल्दी उसका नतीजा सामने आ जाएगा। फिर उन्हें मालूम होगा कि किस तरह का अंजाम अच्छा होता है और किस पर तबाही नाजिल होती है। यानी दुनिया की ज़िंदगी में रुसवाई और आखिरत में दायमी अजाब किस पर टूटता है। और ये भी मालूम हो जाएगा कि मैंने जो खबरें तुम्हें दी हैं वो तंबीह की है, उसमें मैं झूठा हूँ या तुम जिस मज़हब और रिवाज पर अमल पैरा हो उसमें तुम झूठे हो। तुम भी इंतज़ार करो, मैं भी तुम्हारे साथ इंतज़ार करता हूँ। सूरह अराफ में अल्लाह ताला ने फरमाया, और अगर तुम में से एक जमात मेरी रिसालत पर ईमान ले आई है और एक जमात ईमान नहीं लाई तो सब्र किए रहो यहाँ तक कि अल्लाह हमारे तुम्हारे दरमियान फैसला कर दे, और वो सबसे बेहतर फैसला करने वाला है। कौम के सरदारों ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को ज़बरदस्त धमकियाँ दी और मोमिनों को अपने पुराने मज़हब में वापस आने की तलकीन की। जब मोमिन डट गए तो कौम की ज़्यादतियाँ और भी बढ़ गईं, लिहाजा हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने नुसरत रब्बानी के लिए दुआ की। अल्लाह ताला ने सूरह अराफ में फरमाया, जिसका तर्जुमा है, उनकी कौम में जो लोग सरदार और बड़े आदमी थे वो कहने लगे कि शुएब, या तो हम तुमको और जो लोग तुम्हारे साथ ईमान लाए हैं उनको अपने शहर से निकाल देंगे या तुम हमारे मज़हब में आ जाओ। उन्होंने कहा कि खा हम तुम्हारे दीन से बेजार ही हों तो भी, अगर हम उसके बाद कि अल्लाह हमें उस कुफ्र से निजात बख्श चुका है तुम्हारे मज़हब में लौट जाएं तो बेशक हमने अल्लाह पर इफ्तरा यानी झूठ बांधा और हमें लायक नहीं कि उसमें लौट जाएं। हाँ, अल्लाह जो हमारा परवरदिगार है वो चाहे तो हम मजबूर हैं। हमारे परवरदिगार का इल्म हर चीज़ का अहाता किए हुए, हमारा अल्लाह ही पर भरोसा है। ऐ परवरदिगार, हम में और हमारी कौम में इंसाफ के साथ फैसला कर दे और तू सबसे बेहतर फैसला करने वाला है। काफिरों ने मुतालबा किया कि मोमिनों को दोबारा अपने आबा व अजदाद का मज़हब इख्तियार कर लेना चाहिए। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने मोमिनों की तरफ से जवाब देते हुए फरमाया, मोमिन अपनी खुशी से तो कुफ्र की तरफ नहीं लौट सकते। अगर बफर्ज महल ऐसा हो भी गया तो तुम्हारे जुल्म की वजह से मजबूर होंगे। उसकी वजह यह है कि जब ईमान की हक्कानियत दिल में जागुज़ी हो जाए तो फिर इंसान के लिए मुमकिन नहीं होता कि उसको नापसंद करे या उसे तर्क कर दे। इसलिए आपने फरमाया, जिसका जिक्र सूरह अराफ में अल्लाह ताला ने उन अल्फाज में किया जिसका तर्जुमा है, अगर हम उसके बाद कि अल्लाह हमें उस कुफ्र से निजात बख्श चुका है तुम्हारे मज़हब में लौट जाएं तो बेशक हमने अल्लाह पर इफ्तरा यानी झूठ बांधा और हमें लायक नहीं कि हम उसमें लौट जाएं। हाँ, अल्लाह जो हमारा परवरदिगार है वो चाहे तो हम मजबूर हैं। हमारे परवरदिगार का इल्म हर चीज़ का अहाता किए हुए,
ہمارا اللہ ہی پر بھروسہ ہے، یعنی وہ اللہ ہماری مدد کے لیے کافی ہے، جو ہماری حفاظت کرنے والا ہے، ہر معاملے میں وہی ہمارا ملجا و ماوا ہے۔ پھر آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ وہ قوم کے خلاف آپ کی مدد کرے اور انہیں وہ سزا دے جس کے وہ مستحق ہیں۔ فرمایا، اے پروردگار، ہم میں اور ہماری قوم میں انصاف کے ساتھ فیصلہ کر دے اور تو سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے۔ آپ نے دعا فرمائی اور اللہ تعالیٰ اپنے رسولوں کی دعا رد نہیں کیا کرتا جب وہ منکرین و مخالفین کے خلاف دعا فرمائے۔ اس کے باوجود انہوں نے اپنی بدعمالیوں پر قائم رہنے کا عزم کر لیا۔ چنانچہ ان کی قوم میں سے سردار لوگ جو کافر تھے کہنے لگے، لوگو اگر تم نے شعیب کی پیروی کی تو بے شک تم خسارے میں پڑ گئے۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ اعراف میں فرمایا، تو ان کو زلزلے نے آ پکڑا اور وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے، یعنی زمین لرزنے لگی، شدید زلزلہ آ گیا جس کی وجہ سے ان کے جسموں سے روحیں پرواز کر گئیں، ان کے بے جان لاشیں بیٹھے کے بیٹھے رہ گئے، ان میں جان رہی نہ حرکت۔ اللہ تعالیٰ نے انہیں کئی طرح کی سزائیں دیں اور کئی طرح کے عذاب ان پر نازل کیے کیونکہ بری عادتوں میں مبتلا تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان پر ایسا زلزلہ مسلط کیا جس سے وہ بے حس و حرکت ہو کر رہ گئے، اور ایسی چیخ کا عذاب بھیجا کہ تمام آوازیں خاموش ہو گئیں، اور ایسے بادل کا سایہ کیا جس سے ہر طرف آگ کے انگارے برسنے لگے۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے ہر صورت میں کلام کے سیاق و سباق کے مطابق کسی ایک عذاب کا تذکرہ فرمایا۔ سورہ اعراف میں ہے کہ انہوں نے اللہ کے نبی اور ان کے ساتھیوں کو دھمکی دی کہ اگر انہوں نے دین حق کو ترک نہ کیا تو انہیں بستی سے نکال دیا جائے گا۔ اس خوف زدہ کرنے کی سزا زلزلہ تھا۔ سورہ ہود میں یہ مذکور ہے کہ انہوں نے اپنے نبی کا مذاق اڑاتے ہوئے کہا تھا، کیا تمہاری نماز تمہیں یہ سکھاتی ہے کہ جن کو ہمارے باپ دادا پوچھتے ہیں ہم ان کو ترک کر دیں یا اپنے مال میں جو تصرف کرنا چاہیں نہ کریں؟ تم تو بڑے نرم دل اور راست باز ہو۔ انہوں نے نبی سے گستاخی کرتے ہوئے جو بڑی باتیں کہی تھی اس کی سزا کے طور پر ایک ہولناک آواز کا عذاب نازل ہوا جس سے وہ تباہ ہو گئے اور تمام آوازیں خاموش ہو گئیں۔ دوستو، سورہ شعراء میں لکھا ہے کہ ان پر صاحبان والے دن کا جو عذاب آیا وہ ان کے مطالبے کا جواب تھا، جو انہوں نے کہا تھا کہ تم تو جادو زدہ ہو اور کچھ نہیں، بس ہمارے جیسے آدمی ہو، اور ہمارا خیال ہے کہ تم جھوٹے ہو۔ اگر سچے ہو تو ہم پر آسمان سے ایک ٹکڑا لا کر گراؤ۔ شعیب نے کہا، جو تم کام کرتے ہو میرا پروردگار اس سے خوب واقف ہے۔ اس کی سزا کا ذکر کرتے ہوئے اللہ تعالیٰ نے فرمایا، تو ان لوگوں نے اس یعنی شعیب علیہ السلام کو جھٹلایا، پس صاحبان والے دن کے عذاب نے ان کو آ پکڑا، بے شک وہ سخت دن کا عذاب تھا۔ مفسرین فرماتے کہ ان پر سخت گرمی مسلط ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے 7 دن ہوا روک لی، گرمی کی شدت پانی سے کم ہوتی نہ سائے سے اور نہ ہی تہہ خانوں میں داخل ہو جانے سے، چنانچہ وہ گھروں سے میدان میں نکل آئے۔ اچانک ان پر ایک بادل آیا تو سب اس کے نیچے جمع ہو گئے تاکہ گرمی سے تسکین حاصل ہو۔ جب وہ سب کے سب جمع ہو گئے تو اس میں سے چنگاریاں اور شعلے برسنے لگے، زمین زلزلے سے لرزنے لگی اور آسمان سے انتہائی شدید آواز گونجی جس سے وہ تباہ و برباد ہو گئے، جیسے کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اور وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے۔ یہ لوگ جنہوں نے شعیب علیہ السلام کی تکذیب کی تھی ایسے برباد ہو گئے گویا وہ ان میں کبھی آباد ہی نہیں ہوئے تھے۔ غرض جنہوں نے شعیب علیہ السلام کو جھٹلایا وہ خسارے میں پڑ گئے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت شعیب علیہ السلام کو اور ان پر ایمان لانے والوں کو بچا لیا، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورہ ہود میں فرمایا، اور جب ہمارا حکم آ پہنچا تو ہم نے شعیب کو اور جو لوگ ان کے ساتھ ایمان لائے تھے ان کو تو اپنی رحمت سے بچا لیا، اور جو ظالم تھے ان کو چنگھاڑ نے آ دبوچا تو اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے گویا ان میں کبھی تھے ہی نہیں۔ سن رکھو کہ مدین پر ویسی پھٹکار ہے جیسی سمود پر پھٹکار ہوئی تھی۔ مزید فرمایا، اور ان کی قوم میں سردار لوگ جو کافر تھے کہنے لگے کہ لوگو اگر تم نے شعیب علیہ السلام کی پیروی کی تو بے شک تم خسارے میں پڑ گئے۔ تب ان کو زلزلے نے آ پکڑا اور وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے۔ یہ لوگ جنہوں نے شعیب علیہ السلام کی تکذیب کی تھی ایسے برباد ہو گئے گویا وہ ان میں کبھی آباد ہی نہیں ہوئے تھے۔ غرض جنہوں نے شعیب علیہ السلام کو جھٹلایا وہ خسارے میں پڑ گئے، جبکہ وہ لوگ کہتے تھے کہ اگر تم نے شعیب کی پیروی کی تو بے شک تم خسارے میں پڑ گئے۔ دوستو، آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ قرآن کریم میں حضرت شعیب اور ان کی قوم کا تذکرہ 11 مقامات پر آیا ہے۔ سورہ اعراف، سورہ ہود، سورہ ہجر، سورہ شعراء اور سورہ عنکبوت میں
आप अलैहिस्सलाम का जिक्र मौजूद है। हज़रत शुएब जिस कौम की तरफ मबूस फरमाए गए, कुरान करीम में उसे अहले मदीन, असहाब मदीन और असहाब ईका के नाम से पुकारा गया। असहाब मदीन और असहाब ईका एक ही कबीले के दो नाम हैं। ये दोनों अलग अलग कबाइल हैं। इस बारे में मुफस्सरीन की मुख्तलिफ आरा हैं। कुछ की राय है कि दोनों अलहदा कौमें थीं। एक कौम की हलाकत के बाद हज़रत शुएब दूसरी कौम की तरफ मबूस फरमाए गए। बाज़ ने लिखा कि मदीन और असहाब ईका यानी झुंड वाले एक ही कबीले के दो नाम हैं। इन दोनों की रिहाइश मुख्तलिफ जगहों पर थी। असहाब मदीन तहजीब व तमद्दुन से आशना शहरी कबीला था। ये लोग जिस बड़ी शाहराह पर रहते थे वो शाम से फ़लस्तीन, यमन और मिस्र से होती हुई बहर कुल्ज़म के मशरक़ी किनारे से गुज़रती है और हिजाज़ के तिजारती काफ़िले उसी रास्ते से सफ़र किया करते थे। जैसा कि कुरान पाक की सूरह हिज्र की आयत नंबर 79 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और ये दोनों बस्तियाँ हज़रत लूत की कौम और मदीन बड़ी शाहराह पर आबाद थीं। असहाब ईका एक बद्दवी कबीला था। अरबी में ईका उन सरसब्ज़ व शादाब झाड़ियों को कहते हैं जो हरे भरे दरख्तों पर मुश्तमिल घने जंगलों में झुंड की शक्ल में बाकसरत होती हैं। अल्लामा इब्न कसीर के मुताबिक ईका एक दरख्त का नाम था जिसके कबीले के लोग पूजा करते थे। चुनांचे इस निस्बत से अहले मदीन ही को असहाब ईका कहा गया। बहरहाल अक्सरियत की राय यही है कि दोनों कौमें एक ही कबीले और नस्ल से ताल्लुक़ रखती थीं और कौमें शुएब कहलाती थीं। बड़ी शाहराह पर आबाद कबीले के लोगों को वालिद की निस्बत से मदीन कहा जाने लगा, जबकि सरसब्ज़ इलाके में रहने वाले असहाब ईका के नाम से मशहूर हुए। दोस्तों, ये तो था मुख्तसर सा तारुफ आप अलैहिस्सलाम की कौम और कबीले के हवाले से। बात करते हैं कौम शुएब के अयूब के बारे में। दोस्तों, याद रहे कि दुनिया में जितने भी अंबिया कराम मबूस फरमाए गए, उनकी दावत का मुश्तरका मकसद हुकूक की आसान तरीके से अदायगी की तालीम आम करना था। हुकूक दो किस्म के, एक हुकूकुल्लाह यानी अल्लाह की इबादत और उसकी हिदायत पर अमल, और दूसरा हुकूकुल इबाद जिसका ताल्लुक इंसानों से है। दुनिया में कौम लूत के बाद कौम शुएब वो कौम थी जो दोनों हुकूक पामाल कर रही थी। एक तरफ वो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान न लाकर हुकूकुल्लाह की खिलाफ वर्जी कर रही थी, तो दूसरी तरफ नाप तोल में कमी, लूट मार, राहज़नी, डराना धमकाना, ज़मीन पर फसाद जैसे घनाउने जराइम की मुर्तकिब होकर हुकूकुल इबाद की धज्जियाँ बखेर रही थी। जैसा कि कुरान करीम में कौम शुएब के 3 तरह के अयूब का तज़किरा मिलता है। नंबर 1, वो लोग कुफ्र व शिरक में मुब्तला थे और दरख्तों की पूजा करते थे। नंबर 2, व्यापार में बेईमानी और नाप तोल में कमी करते थे। नंबर 3, रास्तों में बैठकर लूट मार करते, लोगों के अम्वाल छीनते और गुंडा टैक्स वसूल करते। बल्कि अगर ये कहा जाए कि दुनिया में गुंडा टैक्स की बुनियाद कौम शुएब ही ने रखी तो बेजाना होगा। अल्लाह ताला ने उन लोगों की इस्लाह और तौहीद की दावत के लिए उन्हीं की कौम के एक नेक और सच्चे इंसान हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को मबूस फरमाया। कुरान पाक की सूरह अराफ की आयत नंबर 85 में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं, और हमने मदीन की तरफ उनके भाई शुएब को भेजा। दोस्तों, कहा जाता है कि पिछली कौमों की तरह कौम शुएब में भी मुशरिकाना रस्म व अकायद का दौर दौरा था। हज़रत शुएब ने पहले उन्हें तौहीद की दावत दी, फिर उनकी हरकतों पर उन्हें वो तंबे किया, ए मेरी कौम, अल्लाह ही की इबादत करो, इसके सिवा कोई तुम्हारा माबूद नहीं। तुम्हारे पास तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से निशानी आ चुकी है, तो तुम नाप तोल पूरी तरह किया करो और लोगों को चीज़ें कम न दिया करो, और ज़मीन में इस्लाह के बाद खराबी न करो। अगर तुम साहिब ईमान हो तो समझ लो कि बात तुम्हारे हक में बेहतर है, और हर रास्ते पर मत बैठा करो। जो शख्स अल्लाह पर ईमान लाता है उसे तुम डराते और राह हक से रोकते हो और इसमें कभी ऐब ढूंढते हो। और याद करो, जबकि तुम बहुत थोड़े थे, फिर अल्लाह ने तुमको कसीर कर दिया, और देखो क्या हुआ अंजाम फसाद करने वालों का। दोस्तों, रिवायत में आता है कि हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम की तौहीद की दावत सुनकर कौम के मुतकब्बिर सरदार चराग पा हो गए और उन्होंने हज़रत शुएब को धमकियाँ देना शुरू कर दी। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि उनकी कौम के मुतकब्बिर सरदारों ने कहा, शुएब, हम तुमको और तुम्हारे साथ ईमान लाने वालों को अपनी बस्ती से बाहर निकाल देंगे, वरना तुम सबको हमारे मज़हब पर वापस आना पड़ेगा। उसके साथ ही उनकी कौम के वो सरदार जो काफिर थे, वो कौम के लोगों से कहने लगे, अगर तुम शुएब के पीछे चले तो याद रखो, इस सूरत में तुम्हें सख्त नुकसान उठाना पड़ेगा। हज़रत शुएब ने अपनी कौम के सरदारों से मुकालमा किया, जिसका तज़किरा कुरान पाक में यूँ हुआ है,
حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کے سرداروں سے فرمایا، تمہارے باطل مذہب سے اللہ تعالیٰ نے نجات دے دی ہے، اس کے بعد اگر ہم تمہارے مذہب میں واپس آ جائیں تو یہ ہماری طرف سے اللہ تعالیٰ پر سخت بہتان ہوگا اور ہمیں شایان نہیں کہ اس میں لوٹ جائیں۔ حضرت شعیب اپنی قوم کی بدعمالیوں پر سخت رنجیدہ رہتے اور انہیں بار بار واعظ و نصیحت کرتے۔ انہوں نے قوم کو اللہ کے عذاب سے ڈراتے ہوئے متنبہ فرمایا، اے قوم، اللہ ہی کی عبادت کرو کہ اس کے سوا تمہارا کوئی معبود نہیں، اور ناپ تول میں کمی نہ کرو، میں تم کو آسودہ حال دیکھتا ہوں، اور اگر تم ایمان نہ لاؤ گے تو مجھے تمہارے بارے میں ایک ایسے دن کا عذاب کا خوف ہے جو تم کو گھیر رہے گا۔ انہوں نے کہا، شعیب، کیا تمہاری نماز تمہیں یہ سکھاتی ہے کہ جن کو ہمارے باپ دادا پوچھتے آئے ہیں ہم ان کو ترک کر دیں یا اپنے مال میں تصرف کرنا چاہیں تو نہ کریں؟ تم تو بڑے نرم دل اور راست باز ہو۔ حضرت شعیب نے جواب دیا، اے قوم، دیکھو تو اگر میں اپنے پروردگار کی طرف سے روشن دلیل پر ہوں اور میں نہیں چاہتا کہ جس امر سے میں تمہیں منع کروں خود اس کو کرنے لگوں، میں تو جہاں تک مجھ سے ہو سکے تمہارے معاملات کی اصلاح چاہتا ہوں، اور مجھے توفیق ملنا اللہ ہی کے فضل سے، میں اس پر بھروسہ رکھتا ہوں اور اسی کی طرف رجوع کرتا ہوں۔ اور اے قوم، میری مخالفت تم سے کوئی ایسا کام نہ کروا دے کہ جیسی مصیبت نوح کی قوم یا ہود کی قوم یا صالح کی قوم پر واقع ہوئی تھی ویسی مصیبت تم پر واقع ہو، اور لوط کی قوم کا زمانہ تو تم سے کچھ دور نہیں۔ اپنے پروردگار سے بخشش مانگو اور اس کے آگے توبہ کرو، بے شک میرا پروردگار رحم والا اور محبت کرنے والا ہے۔ دوستو، روایت میں آتا ہے کہ حضرت شعیب نابینا تھے یا ان کی بصارت بہت کم تھی، چنانچہ حضرت شعیب کے واعظ و نصیحت کے جواب میں یہ سردار تانا زنی کرتے ہوئے انہیں سنگسار کرنے کی دھمکیاں دینے لگے۔ اس کا ذکر قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے سورہ ہود کی آیت نمبر 91 میں یوں کیا ہے، انہوں نے کہا، شعیب، تمہاری بہت ساری باتیں ہماری سمجھ میں نہیں آتی، اور ہم دیکھتے ہیں کہ تم ہم میں کمزور بھی ہو، اور اگر تمہارے بھائی نہ ہوتے تو ہم تم کو سنگسار کر دیتے اور تم ہم پر کسی طرح بھی غالب نہیں ہو۔ اس پر حضرت شعیب نے اپنی قوم سے فرمایا، قوم، کیا میرے بھائی بندوں کا دباؤ تم پر اللہ سے زیادہ ہے اور اس کو تم نے پیٹھ پیچھے ڈال رکھا ہے؟ میرا پروردگار تو تمہارے سب اعمال پر احاطہ کیے ہوئے، اور برادران ملت، تم اپنی جگہ کام کیے جاؤ، میں اپنی جگہ کام کیے جاتا ہوں۔ تم کو عنقریب معلوم ہو جائے گا کہ رسوا کرنے والا عذاب کس پر آتا ہے اور جھوٹا کون ہے۔ تم بھی انتظار کرو، میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کرتا ہوں۔ دوستو، کہتے ہیں کہ قوم کے متکبر سرداروں کی جارحانہ گفتگو کے بعد حضرت شعیب علیہ السلام کو اس بات کا اندازہ ہو گیا تھا کہ ان کے دلوں پر مہر لگ چکی ہے اور ان پر کسی بات کا کوئی اثر نہیں ہوگا، لہٰذا انہوں نے اپنے رب سے دعا کی کہ اے پروردگار، ہم میں اور ہماری قوم میں انصاف کے ساتھ فیصلہ کر دے، اور آپ سب سے اچھا فیصلہ کرنے والے ہیں۔ در حقیقت ان الفاظ کے ساتھ حضرت شعیب نے اپنی قوم میں سے جو کفار تھے ان کی ہلاکت کی دعا کی تھی، جسے اللہ تعالیٰ نے قبول فرما لیا۔ اور دوستو، اب بات کرتے ہیں قوم شعیب پر عذاب الہی کے نزول کی۔ یاد رہے کہ قوم شعیب 3 طرح کے عیوب میں مبتلا تھی، اور اللہ تعالیٰ نے اسے 3 طرح کے عذاب سے نیست و نابود کیا۔ قرآن کریم میں 3 طرح کے عذاب کا تذکرہ ہے جو قوم شعیب پر آیا: زمینی بھونچال یا زلزلہ، چنگھاڑ، آگ کے بادل۔ سورہ اعراف میں ہے کہ ان کو بھونچال نے آ پکڑا اور وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے۔ سورہ عنکبوت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، انہوں نے ان یعنی شعیب کو جھوٹا سمجھا سو ان کو زلزلے نے آ پکڑا اور وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے۔ سورہ ہود میں چنگھاڑ کے ذریعے عذاب کا ذکر آیا، کیونکہ یہ لوگ اپنے نبی کا مذاق اور تمسخر اڑایا کرتے تھے، پھبتیاں کستے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک فرشتے کے ذریعے اس قوم پر ایک چیخ لگوائی جس سے ان کے کلیجے پھٹ گئے، جیسا کہ قرآن پاک کی سورہ ہود کی آیت نمبر 94 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور جو ظالم تھے ان کو چنگھاڑ نے آ دبوچا تو اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے۔ اور سورہ شعراء میں بادل کے عذاب کا تذکرہ ہے جو ان کی اپنی خواہش کا نتیجہ تھا۔ انہوں نے کہا تھا کہ تم ان میں سے ہو جن پر جادو کیا جاتا ہے، اور تم تو صرف ہماری طرح کے آدمی ہو، اور ہمارا خیال ہے کہ تم جھوٹے ہو۔ اگر تم سچے ہو تو ہم پر آسمان سے ایک ٹکڑا لا گراؤ۔ چونکہ انہوں نے جھٹلایا تھا تو انہیں بادل والے دن کے عذاب نے پکڑ لیا، وہ بڑے بھاری دن کا عذاب تھا۔ علامہ ابن کثیر فرماتے کہ اللہ تعالیٰ نے ان پر پہلے تو سخت گرمی مسلط فرمائی اور 7 دن مسلسل ان پر ہوا بند رکھی،
جس کی وجہ سے پانی اور سایہ بھی ان کی گرمی نہ کم کر سکا اور نہ ہی درختوں کے جھنڈ کام آئے۔ چنانچہ اس مصیبت سے گھبرا کر بستی سے جنگل کی طرف بھاگے۔ وہاں ان پر بادلوں نے سایہ کر لیا۔ سب گرمی اور دھوپ کی شدت سے بچنے کے لیے اس سائے تلے جمع ہو گئے اور سکون کا سانس لیا۔ لیکن پھر چند لمحوں بعد ہی آسمان سے آگ کے شعلے برسنے شروع ہو گئے، زمین زلزلے سے لرزنے لگی اور پھر آسمان سے ایک سخت چنگھاڑ آئی تو اس نے ان کی روحوں کو نکال دیا، کلیجے پھٹ گئے اور جسموں کو تباہ و برباد کر دیا اور سب اوندھے گرے پڑے رہ گئے۔ دوستو، روایت میں آتا ہے کہ قوم پر عذاب آتا دیکھ کر حضرت شعیب علیہ السلام اور ان کے ساتھی یہاں سے چل دیے۔ جمہور مفسرین نے فرمایا کہ آپ مکہ معظمہ آ گئے اور آخر تک یہیں قیام رہا۔ قوم کی انتہائی سرکشی اور نافرمانی سے مایوس ہو کر حضرت شعیب علیہ السلام نے بد دعا تو کر دی، مگر جب قوم پر عذاب آیا تو پیغمبرانہ شفقت اور رحمت کے سبب دل دکھا۔ اپنے دل کو تسلی دینے کے لیے قوم کو خطاب کر کے فرمایا کہ میں نے تو تم کو تمہارے رب کے احکام پہنچا دیے تھے اور تمہاری خیر خواہی میں کوئی دقیقہ فروگزاشت نہ کیا تھا، مگر میں کافر قوم کا کہاں تک غم کروں۔ دوستو، بات کرتے ہیں حضرت شعیب علیہ السلام کی وفات اور قبر مبارک کی۔ یاد رہے کہ حضرت شعیب نے طویل عمر پائی۔ روایت کے مطابق انتقال کے وقت آپ کی عمر 400 سال تھی۔ اردن کے شہر السلط کے قریب وادی شعیب میں آپ سے منسوب ایک مزار ہے، جس پر حکومت نے شاندار مقبرہ اور اس سے متصل مسجد بھی تعمیر کروائی ہے۔ روایت یہ بھی ہے کہ آپ اپنی قوم کی تباہی کے بعد حضرت شعیب حضر موت کے مشہور شہر شیعون چلے گئے تھے۔ اس کے مغربی جانب شیام نامی مقام پر آپ نے انتقال فرمایا اور وہیں آپ کی قبر ہے۔ تاہم تفسیر ابن کثیر میں وہب بن منبع سے مروی ہے کہ حضرت شعیب اور ان کے ساتھیوں نے مکہ مکرمہ میں وفات پائی اور آپ کی قبر کعبہ شریف کی غربی جانب ہے۔ واللہ علم۔ دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ بعض مفسرین کے مطابق آپ علیہ السلام کو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے سسر ہونے کا بھی شرف حاصل ہے۔